السلام علیکم گائز، کیا حال ہیں آپ کے؟ امید خیریت سے ہوں گے، آپ جہاں رہے خوش رہے آباد رہیں، اللہ پاک ہم سب کو اپنی امان میں رکھے، آمین، اور ہمیں رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ تو یوٹیوب کے دوستوں، میں ہوں یاسین تابانی، دلی بلوگ سے کافی دنوں کے بعد میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اللہ کا شکر ہے میری طبیعت ٹھیک ہے۔ میں نے آپ سے جیسے بھی گزارش کی تھی کہ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک جلد سے جلد صحت تندرست عطا فرمائیں۔ اللہ پاک اللہ کو کروڑوں احسان ہے، ہم کافی بہتر ہے پہلے سے۔ میں آپ لوگوں کے پاس دوبارہ ویڈیو بناتے ہوئے آ رہا ہوں، اور میری یہ گزارش ہے آپ لوگوں کے ہمارے دوسرے چینل یوٹیوب پر میمن فوڈ ورائٹی کے نام سے، جو میری وائف جس میں ریسیپی بتاتی ہیں، تابانی فوڈ سی ایچ کے نام سے بھی ہمارا ایک چینل ہے یوٹیوب کے اوپر، اس چینل کو بھی آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ اور میرے چینل ہے اسنیک کے اوپر، تین یوٹیوب کے اوپر ہیں، تو سب کو آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں، فالو کریں، بیل کے آئٹم کو لازمی دبائیں۔ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں مہنگائی کتنی ہو رہی ہے، آج کل بے روزگاری بڑھ چکی ہے، جس میں میں بھی شامل ہوں ایک بے روزگار میں۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو جتنا ہو سکے اتنا آگے بڑھائیں، تاکہ ہماری ارننگ شروع ہو سکے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے، میری اس ویڈیو کو لازمی دیکھ کے آگے شیئر کیجیے گا، اور دوسروں تک لازمی پہنچائیے گا۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ۔